اس وقت میں آیا ہوں اسلام آباد ہائی کورٹ. بنیادی طور پر میں نے رٹ داخل کر دی ہے کہ مجھے عمران خان کے ساتھ ملاقات کی اجازت دی جائے اور میں وہاں جا کے اس کے ساتھ جو سچویشن ہے اس کو ڈسکس کرنا چاہتا ہوں. وتعز من تشاء وتذل من تشاء. ہمیں تو کہا گیا کہ بس عمران خان کی سیاست تو ختم ہو گئی, عمران خان تو فارغ ہے. دیکھو کرتا وہی ہے جو اللہ تعالیٰ جو اوپر جو فیصلے کرتے ہی وہی کرتا ہے. ہم نے ہمیشہ کہا ہے کہ یہ عوام کا حق ہے کہ کس کو اس نے مینڈیٹ دینا ہے کس کو نہیں دینا ہے. تو اللہ نے دکھا دیا کہ اختیار کس کے پاس ہے اور عوام نے اپنے آپ کو دکھا دیا ہے. میں صرف دو تین باتیں کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں اس وقت ملک جو ہے نا یہ مزید انارکی اور انسرٹینٹی افورڈ نہیں کر سکتی. ہماری خواہش یہ ہے کہ جو ہمارا مینڈیٹ ہے کیونکہ فارم 45 کے مطابق جو ہماری سیٹیں جو ہے نا چوری کی گئی ہیں اور وہ اس طرح نہیں ہے, وہ پوری میڈیا کو معلوم ہے, وہ عوام کو معلوم ہے, ہر ایک جانتا ہے کہ کدھر کیا ہوا ہے. پبلک نے ایک ڈیشن بنا رہے تھے, ادھر آر او جو نا دوسرا مطلب آرڈر ایشو کر رہے تھے. تو جو آر او نے کیے ہیں وہ تو اللہ کے سامنے بھی جواب دہ ہوں گے اور قانون طور پر بھی ہم اس کا پیچھا کریں گے کہ جو انہوں نے اپنے عہدے کے ساتھ جو ظلم کیا ہے اور انہوں نے جو اس کا مینڈیٹ تھا قانون میں جو اس کا حق تھا اس نے غلط استعمال کیا.